صلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما بآواز بلند پڑھ لیجیے الصلاۃ والسلام علیک یا اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام زینت عرش معلی الصلاۃ والسلام ربی حبلی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے حق نے فرمایا کہ بخشا الصلاۃ والسلام اور میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد میرا لاشا بھی کہے گا الصلاۃ والسلام نصیر ملت نے کہا تھا کہ زمین چاند ستارے سلام کہتے ہیں سلام کہتے ہیں سارے کے سارے سلام کہتے ہیں یم حیات کے دہارے سلام کہتے ہیں سمندروں کے کنارے سلام کہتے ہیں اور وقت نزا جنہیں نہیں کلام کی قدرت وہ سانس ہی کے سہارے سلام کہتے ہیں اور نام جب ان کا آ جائے آنٹوں پر درود پڑھتے ہیں سارے کے سارے سلام کہتے ہیں کہتے ہیں الصلاۃ والسلام علیک یا اور آخری شعر مشہور زمانہ شعر آپ سب دوستوں کے لیے کہ مکھی شہد دی ایک دن کہن لگی دسا شہد میٹھا کیویں کرنی ہاں رس چوس کے سارے پھلاں دا میں جا کھکھے وچ کرنی ہاں اللہ پاک دا جدو بھی کرم ہوئے منہ سیدھا مدینے ول کرنی ہاں پھیکا شہد میٹھا پھر ہو جاندا جدو آقا تے درود میں پڑھنی ہے پڑھ لیجیے صلاۃ والسلام علیک یا سید یا رسول اللہ سرکار کے ذکر کے حوالے سے دو اشعار پیر صاحب کی اجازت لے کر کہ اس اعتقاد پہ میں چاہتا ہوں آپ سبحان اللہ کہیں یہ مجمع یہ احباب دیکھ لیں کہ آپ سبحان اللہ کیسے کہتے ہیں ایک بار سبحان اللہ کہیں گے 90 نیکیاں ملیں گی جنت میں درخت لگے گا محبت سے کہیے سبحان اللہ اور اگر ہاتھ بلند کر کے سبحان اللہ کہیں گے تو یہ ہاتھ قیامت کے دن گواہی دیں گے ہاتھوں کو گواہ بنا کر کہیں سبحان اللہ اس اعتقاد پہ ہم اعتماد رکھتے ہیں اس اعتقاد پہ ہم اعتماد رکھتے ہیں حضور اپنے غلاموں کو یاد رکھتے ہیں بہت بڑا شعر آگے شاہ صاحب بات کر رہے تھے میں نے کہا الحمدللہ عام لوگوں کا شعر نہ کبھی پڑھا نہ میرا مزاج نہ میرا منصب کہ اس اعتقاد پہ ہم اعتماد رکھتے ہیں حضور اپنے غلاموں کو یاد رکھتے ہیں اپنا انداز زمانے سے جدا رکھتے ہیں ہم تو محبوب بھی محبوب خدا رکھتے ہیں ارے ہمارا نبی تو وہ نبی ہے جو اٹھے تو فلک کو عروج ملے جو بیٹھے تو دھرتی کو سکون ملے جو چلے تو انادل چہکنے لگے جو مسکرائے تو صبح کو سویرا ملے ارے ہم تو محبوب بھی محبوب خدا رکھتے ہیں میں بزرگ عالم دین قاری رحمت اللہ صاحب سے گزارش کرتا ہوں آپ آزاد کی مقدسہ